दफ्तर पहुंचने पर सीईओ वजीर अहमद आगा साहब का ढोल की थाप पे इस्तकबाल किया जा रहा है। फूलों की पत्तियां निछावर की गई, हार पहनाए गए। सीईओ ऑफिस का तमाम क्लरिकल स्टाफ मौजूद है। क्लरिकल स्टाफ बारी बारी उनके साथ मुसाफा अनुमान का कर रहा है। ऐसा दफ्तर की जानब रवा दवा ग्रुप फोटो हो रहा है, सेल्फियां बनाई जा रही हैं। कसीर तादाद में मोबाइल कैमरों से अक्सबंदी की जा रही है। लोग बड़ी तादाद में अभी तक इस्तकबाल के लिए आ रहे हैं। अब कमरे ऑफिस की जानिब रवाना होंगे। डिप्टी डीओ सीनियर हेडमास्टर्स बड़ी तादाद में मौजूद हैं। तहसील कोऑर्डिनेटर्स भी मौजूद हैं। ऑफिस में दाखिल होते हुए लोगों की बड़ी तादाद भी मौजूद है। अगरचे कमरे में इतने लोगों के बैठने की तो जगह तो नहीं होगी। कमरे में आ गए हैं डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर मलिक मोहम्मद आमिर साहब भी मौजूद हैं। हाफिज अब्दुल नासिर साहब सीनियर स्टाफ के जो प्रेसिडेंट हैं पंजाब के, उनकी तरफ से
طرف سے نیک خواہشات اور آغا صاحب کے لیے سلام. یہ سینئر اسٹاف پنجاب کی طرف سے میری طرف سے اور ڈی او صاحب کے لیے جاجر صاحب محبوب صاحب، ڈپٹی اشرف خان صاحب، سینئر ایڈمنسٹریٹو کوآرڈینیٹر خالد محمود خان صاحب، سرفراز احمد بھٹی صاحب، سب کا گریٹ آپ کی اجازت سے پلیز. جلیل احمد بھٹی صاحب، ڈپٹی ڈی او خانپور کی تشریف لائے ہیں. نیاز احمد کیوٹ صاحب بھی تشریف لائے ہیں. بیٹے کے ساتھ ایک تصویر بنا رہے بلوچ صاحب بھائی جان اسلام علیکم. سعید شاہین صاحب نظر آئے تھے مجھے سر، صرف ہمیں نظر آ ہیں سر، ہمیں نظر آ سعید شاہین صاحب کو بلائیں، ہمیں سر نظر آ ہیں. ابھی سر آن اسپیشل ڈیوٹی میرے نال کھڑے ہیں، سارے کام چھوڑ دیو سر. سعید شاہین صاحب بھی میرے آفس ہے سر، میری مالا تلے سر، بے شک تو میری مالا تلے بن گئی ہے سر. ہاں اوتھا اے دیو سلام سلام بلا اتار دیتے. نیاز تھینک یو سر. Thank you.
زبردست اور تاریخی استقبال کیا جا رہا ہے وزیر احمد خان صاحب کا ایز چیف ایگزیکٹو آفیسر ڈسٹرکٹ رحیم یار خان. آپ تمام انتظامی سیٹوں پہ پوسٹوں پہ پریسر انجام دے چکے ہیں ایز ڈیپٹی ایز ڈیپٹی ایز سینئر ہیڈ ماسٹر ایز ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر اور ایز چیف ایگزیکٹو آفیسر میاں والی اور راجن پور. اور اب ان کی تقرری رحیم یار خان میں ہوئی ہے. خوش آئند قرار دیا گیا ہے. تمام احباب انتہائی مسرت کا اظہار کر رہے ہیں. فادر پور کے شہور صاحب بار پہنائے مہربانی سے شاہین صاحب کال کرا چھو پرسن بیس نہ پھر تمام سینئر ہیڈ ماسٹر استقبال کے لیے موجود ہیں. نیاز احمد شیر صاحب، شفاظ احمد بھٹی صاحب، جلیل احمد بھٹی صاحب، تمام سینئر ہیڈ ماسٹر صاحب آغا صاحب کے استقبال کے لیے موجود ہیں. آغا صاحب کا بہترین استقبال کیا گیا. حضرت ماجد خان صاحب موجود ہیں، اشرف پانچاریہ صاحب ڈی ڈی رنجر صاحب موجود ہیں اور سینئر ہیڈ ماسٹر بہت بڑے تعداد میں خوش آمدید کہنے کے لیے سینئر ہیڈ ماسٹر سرفراز علی صاحب موجود ہیں، حامد اختر صاحب موجود ہیں، خان صاحب موجود ہیں، آغا صاحب سی او انہوں نے سیٹ سنبھالی. دعا کرواتے ہیں کرسی خالی کر دیں. سب سے استقبال تقریب تلاوت کلام پاک سے آغاز ہو جاتا ہے. عبد الماجد لغاری سے تلاوت کلام پاک. بسم اللہ الرحمن الرحیم. هو اللہ الذی لا الہ الا ہو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن مؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم
صدق الله العظيم. جزاك الله. غیر نعت شریف کا پڑھنے کی شان جان لیں درود پاک ایک دفعہ درود پاک پڑھ لیتے ہیں درود شریف اور نعت رسول مقبول مدینے کو جائے یہ جی چاہتا ہے مدینے کو جائے یہ جی چاہتا ہے مقدر بنائے یہ جی چاہتا ہے مدینے کو جائے مدینے کے آقا دو عالم کے مولا مدینے کے آقا دو عالم کے مولا تیرے پاس آئے یہ جی چاہتا ہے تیرے پاس آئے یہ جی چاہتا ہے مدینے کو جائے یہ جی چاہتا ہے مقدر بنائے جزاک اللہ نعت رسول مقبول پیش کی گئی ملک محمد عامر صاحب استقبالیہ اول ثناء اس خدائے شفیق کی جس نے ہم سب کی تبلیغ کی آج بلا شبہ رحیم یار خان کی تاریخ میں ایک یادگار لمحہ ہے کہ ہمارا وہ بھائی جسے فرزند رحیم یار خان کہا گیا آج ڈسٹرکٹ رحیم یار خان کی ایک بہت بڑی فورس اور سب سے بڑی فورس جس کو ہم ایجوکیشن اتھارٹی کہتے ہیں اس کو کمانڈ کرنے جا رہا ہے اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ اللہ کی طرف سے ایک بہت بڑی عزت تقریب اور اکرام ہے اور آج آپ ساتھیوں نے جو محبت کا پھول کا یہ مظاہرہ کیا ہم سب آپ کے مقروض ہیں وزیر احمد آغا کی جب بھی بات ہوگی چاہے ان کے مخالفین کیوں نہ ہوں ایک بات وہ بلا تعصب بلا تفریق یہ مانتے ہیں کہ وزیر احمد آغا کے پاس لیڈرشپ کوالٹیز موجود یہ انہیریٹ کرتا ہے یہ اس کے بلڈ میں شامل ہے کہ یہ جانتا ہے ہاؤ ٹو رول ہاؤ ٹو ایڈمنسٹر تو رحیم یار خان میں سمجھتا ہوں کہ ایک چیلنجنگ ڈسٹرکٹ آغا صاحب شاید اس کو سافٹ ڈسٹرکٹ لے رہے ہوں میں اس کو سافٹ ڈسٹرکٹ نہیں لیتا ساؤتھ پنجاب کی ایکسپیکٹیشن دیکھنے وہ کہتے ہیں رحیم یار خان کو ہم ٹاپ پہ دیکھنا چاہتے ہیں اور ہمارے جو منسٹیریل گروپس ہیں اگر ان کی بات کریں تو وہ بھی چاہتے ہیں کہ ہم رحیم یار خان کو ٹاپ پہ دیکھنا چاہتے ہیں میں جب میں نے جوائن کیا تھا میں نے آپ سب کو ایک بات کہی تھی اپنی ونگ کو کہ میں ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر نہیں ہوں آپ سارے آج سے اپنے آپ کو ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر سمجھ لیں جب آپ ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر ہیں اٹ مینس کہ میری عزت اب آپ کے ہاتھ میں آپ اچھا ڈیلیور کریں گے آپ کا ڈی او اوپر آئے گا جب آپ کا ڈی او اوپر آئے گا آپ کی اتھارٹی اوپر جاتی ہے تو میں آج اس فکرے کو دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں کہ آج وزیر احمد آغا سی او نہیں بنا آپ سب سی او ایجوکیشن بن گئے اور جب آپ سی او ایجوکیشن بن گئے ہیں تو اب ہماری عزت آپ کے ساتھ ہمارا لنک ہے
میں چانڈیا صاحب کہہ رہا تھا کہ لنک یہ ہے کہ آپ ہمیں جب ملنے آتے ہیں آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ ہم آپ کو کھڑے ہو کر ملیں, ہم آپ کو مسکرا کر ملیں, ہم آپ کو پانی پلائیں, ہم آپ کو چائے پلائیں, ہم آپ کو جاتے ہوئے بھی اٹھ کر رخصت کریں, تو پھر تو ہم کہیں گے کہ یہ اچھا آفیسر ہے. اگر ایسا نہیں کرتے تو آپ اس ایکسپیکٹیشن لیول کو نیچے لے دیتے ہیں کہ یار اس بندے کا تو دماغ ہی خراب ہو گیا. تو اس سچویشن میں ہوم ڈسٹرکٹ میں کام کرنا آسان ٹاسک نہیں ہے, لیکن انشاءاللہ میں آپ کو انشور کرتا ہوں کہ وی ہیو گڈ ٹو, ہمارے پاس اچھا سیکنڈری لیول کا ایک کلب بن چکا ہے. اسی طرح جو نیو آفیسرز آف ڈی او ایلیمنٹری جوائن کریں گے وہ بھی ایک اچھا کلب مینٹین کریں گے, اور جب اس کو سپروائز آغا صاحب کر رہے ہوں گے تو انشاءاللہ رحیم یارنا کی حیثیت بہت بلند اور عزت والی ہو جائے گی. ہم ریسپیکٹ کے پیراہے میں کام کریں گے. ریسپیکٹ یہ ہے کہ ہم آپ کو گائیڈ کریں گے, نمبر ون گائیڈ لائن, نمبر ٹو گائیڈ لائن ہے, نمبر تھری گائیڈ لائن. اگر کوئی نہیں چینج ہوتا تو پھر چوتھا آپشن کیئر نہیں ہوتا ایڈمنسٹریشن میں, تو وہ نوبت انشاءاللہ نہیں آئے گی. میں نے دیکھا ہے کہ جس چیز کو ہم نے ایک دفعہ سمجھا دیا ہے وہ سمجھ گیا, دوسری کی نوبت ہی نہیں ہے. سراج صاحب ماشاء اللہ رہے, میں ان کو خراج تحسین پیش کروں گا, ہی واز این آنیسٹ آفیسر. اس کی جو بڑی خوبی تھی وہ قلم آگے نہیں منتقل کرتا تھا, اس نے ایکسپلینیشنس کی, ہیڈس کو بلایا, اس کو چارج شیٹ دی, اس کو کہا جی کیا مجھے امپروو کر کے دکھائیں, فائل ان دا ڈمپ. یہ ہوتا ہے آفیسرس کے, وہ کہتے ہیں کہ میں اگر پیڈ اپ پروسیڈ کر دوں, آگے بھیج دوں, آپ کے لیے مشکلات پیدا کروں, میں نے آپ سے کام لینا. جب کام لیا جاتا ہے تو گائیڈ لائن کیا جاتا ہے, دیٹ از کال ڈسٹریبیوٹڈ لیڈرشپ. تو اس ڈسٹریبیوٹڈ لیڈرشپ میں آج الحمدللہ آغا صاحب یہاں موجود ہیں. میں ان کو انشور کرتا ہوں نہ صرف سیکنڈری ونگ, نہ صرف ایلیمنٹری ونگ, پورے اساتذہ پی ٹی سی سے لے کر گریڈ 20 تک کا آفیسر آج اگر خوش ہے, اپنائیت کا احساس کر رہا ہے کہ آغا صاحب ہمارے پاس موجود ہیں, تو ہم پر بھی لازم ہوگا کہ ہم آغا صاحب کے دستے بازو بنیں, اس کی عزت میں اضافہ بنے. دیکھیں آغا صاحب کی ایک بات مجھے اچھی لگی کہ جب آپ نے اس کو آج ہار پہنائے, میں آبزرو کر رہا تھا, سائیکالوجی میرا سبجیکٹ, اس نے ہر بندے کو ہار پہنایا اور میری بات کی تصدیق ہو گئی کہ سی او نہیں آپ سی او ہیں. یہ ہوتی ہے ریسپیکٹ, تو یہ اشارہ ہے آپ اس کو سمجھیں. باقی قوتیں ہیں, تابوتی قوتیں موجود ہوتی ہیں, انشاءاللہ ان کو بھی فیس کریں گے, ان سے ڈرنا نہیں, ان سے گھبرانا نہیں, ان کو فیس کر کے آگے جم کر کے ہم نے جو ہے وہ آگے جانا ہے. تو میں ہوپ فل ہوں آغا صاحب, ہماری گڈ پریئرز آپ کے لیے, انشاءاللہ ہم آپ کی قیادت میں ڈسٹرکٹ رحیم یار خان کو ایک مثالی ڈسٹرکٹ دے گا. قدرت میں ہر سب سی او وزیر احمد آغا صاحب عطا فرما رہے ہیں, اور درود و سلام نبی آخر زمان محبوب رب کبریا ہم سب کے محبوب پر. وقت کے دامن میں گنجائش بہت کم ہے کہ مجھے 11:25 کے ڈی سی صاحب کے پاس پہنچنا ہے, تو ملک صاحب کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے میں نہیں سمجھتا کہ یہ ڈسٹرکٹ مشکل ہے, اس لیے کہ میں اسی ڈسٹرکٹ کا فرزند ہوں اور جس ڈسٹرکٹ میں کم و بیش 50,000 سی او ہوں, پھر بھی وہ اگر ناکامی کی طرف جائے تو کم از کم میں نہیں مانتا. اب میں تو مہمان اداکار ہوں, اصل رول سی اوز کا ہے اور آپ سب سی اوز ہیں. اس حوالے سے ضرور مشکل ہوگی کہ کبھی مجھ سے کوتاہی ہو جائے اور میں بیٹھ کے سلام کا آہستگی سے جواب دوں تو دوست ضرور ناراض ہو جائیں گے, اور اگر مجھے پتہ چلا کہ ناراض ہو گیا تو میں گھر منانے آ جاؤں گا, چائے کا نقصان جو ہے آپ لوگوں کا ہوگا. تو انشاءاللہ ہم مل کر اس ضلع کی آبیاری کے لیے, ایجوکیشن کو پروموٹ کرنے کے لیے ہم سب مل کر کام کریں گے. پہلے بھی میں نے اس ڈسٹرکٹ میں سرو کیا ہے اور الحمدللہ ہم آگے بھی سرو کریں گے. جہاں تک طاقتی قوتوں کا بات کی ہے, تو
تو حضرت علی کا قول ہے کہ وہ منافق شخص ہے جس کے کوئی دشمن نہ ہوں، کوئی ٹانے کھینچنے والے نہ ہوں. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کی طرف دیکھنے کی بجائے جب آپ کے ساتھ اتنے لوگ محبت کرنے والے ہوں تو ہمیں تو محبت کرنے والوں سے فرصت نہیں ہے، تو ہم نے کسی اور کو کیا جواب دینا ہے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو صراط مستقیم پر چلائے، اللہ تبارک و تعالی ہمیں ہمارے بچوں کو رزق حلال اور لقمہ حرام سے بچائے، رزق حلال کھانے کی توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ ملک صاحب قید آپ ہیں، پہلے بھی ہم آپ کو قید مانتے ہیں، اب بھی آپ ہمارے قید ہیں، اور انشاءاللہ ہم اس ضلعے کو ایک مثالی ضلع بنائیں گے، اور جو چھوٹے موٹے بلیک ڈارٹس ہیں تو ہم سب مل کر دیں. تھینک یو ویری مچ. اب میں گزارش کروں گا مستوئی صاحب سے کہ آپ دعا فرمائیں، اور اس کے بعد میں نے جانا ہے. تھینک یو ویری مچ. آپ نے نہیں جانا، میں ہو کے آ رہا ہوں. مستوئی صاحب دعا خیر آخر میں. تھینک یو ویری مچ سر، آپ سب کے تشریف آوری کا بہت بہت شکریہ. اللہ بلیس یو آر. تھینک یو. تقریب اختتام پذیر اس کے ساتھ.